बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सैयद इनायतुल हक शाह साहब की। उनका एक पैगाम मेरी आंखों के सामने से गुज़रा तो मैंने कहा कि चलो आज इसके ऊपर ही वीडियो बनाते हैं। जो उन्होंने बातें की बारीक बीनी के अंदर जाकर वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। नाज़रीन, सैयद इनायतुल शाह साहब ने कहा कि इस्लाम की बात करते थे, मुज़ाकरात में फ़ैले ले जाते थे कि फ़लाँ प्लाट भी मुझे दे दो और फ़लाँ को फ़लाँ लगा दो। उन्होंने ये किसके बारे में कहा? और अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब भी वहाँ पर मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में उन्होंने बड़े बड़े जो राज हैं वो अफशां किए हैं। बड़े बड़े राजों से पर्दा उठाया है, हटाया है। क्यों हटाया है? इन राजों के पीछे आखिर क्या हकीकत है? ये चीज़ें आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। सबसे पहली बात नाज़रीन, बानिए तहरीक लबैक पाकिस्तान के, यानी जब तहरीक लबैक पाकिस्तान जो थी मर्ज वजूद में आई तो यानी सैयद इनायतुल हक शाह साहब का भी उन चंद अफराद में शुमार थे जो इब्तदा में TLP के साथ जुड़ गए थे। यहाँ पर सैयद इनायतुल हक शाह साहब ने यह वाज़े किया कि जब TLP मौजूद नहीं थी, अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से उन्होंने बातें की। उन्होंने कहा कि जब TLP मौजूद नहीं थी, ये उलमा, बड़े बड़े उलमा जो थे उस वक्त के, वो क्या करते थे कि इधर तो इस्लाम के नाम पर और ख़त्म नबूवत के नाम पर जलसे जुलूस और आवाम को लेकर चले जाते थे, लेकिन जब आगे जाते थे, जब TLP मर्ज वजूद में नहीं आई थी, उन लोगों की मैं बात कर रहा हूँ जो लोग यानी TLP उस वक्त मर्ज वजूद में नहीं आई थी। अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह एक तहरीक चला रहे थे और इनके मद्दे मुकाबिल कुछ लोग खड़े थे, वो भी तहरीक चला रहे थे और वो भी चाहते थे हुकूमत के पास कि हम जो है मुज़ाकरात कर रहे हैं। मुज़ाकरात के नाम पर उन्होंने फिर भांडा फोड़ा है। उन्होंने कहा कि वहाँ पर उन फाइलों के ऊपर लिखा होता था कि फ़लाँ प्लाट जो है वो आप हमें दे दें और फ़लाँ बंदा जो है वो हमारा उस पोस्ट पर लगा दें। यानी जो पब्लिक के अंदर बात होती थी वो होती थी कि हम नमूस रिसालत के लिए निकले हुए हैं, हम ख़त्म नबूवत के लिए निकले हुए हैं, यानी एजेंडा ये होता था। लेकिन जब आगे मुज़ाकरात होते थे, उनकी टेबल के ऊपर बैठते थे, टेबल टॉक करते थे, यानी हर यानी फरीकैन जो अपना जो है ना वो पॉइंट सामने रखते, हुकूमत अपने रखती है, तो उस वक्त क्या होता था नाज़रीन, उस वक्त यही होता था कि ये लोग इधर लोगों को इस्लाम का कहते थे, उधर जाकर अपने लिए सब कुछ मांग लेते। तो उन्होंने कहा कि फिर इसके बाद अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह ने उन सब लोगों को, ये स्पीच उन्होंने मस्जिद रहमतुल्लाह आलमीन में की, अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब की मौजूदगी में की। उन्होंने कहा कि फिर उसके बाद अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह ने उन सब लोगों को एक्सपोज किया। पूरी दुनिया ने देखा कि उन्होंने ऐसा एक्सपोज किया कि उन लोगों का नाम लेकर भी लोग क्या करते थे, नफ़रत करने लगे। और अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह जो थे तमाम लोगों की आंखों का तारा बन गए। वो तारा क्यों बने ये भी फिर उन्होंने बताया। उन्होंने कहा कि उन्होंने दीन इस्लाम के नाम पर गद्दारी नहीं की, उन्होंने नमूस रिसालत के नाम पर गद्दारी नहीं की, उन्होंने अपने ज़मीर का सौदा नहीं किया। जब मुज़ाकरात होते तो वो अपनी बातें मनवा कर वापस लौटते, ना कि मुज़ाकरात के नाम पर प्लाट मांगते। ये उन्होंने वाज़ेह तौर पर। फिर उन्होंने कहा कि हमने अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब को अमीर क्यों बनाया है? बहुत से लोग हैं जिनके पेट में ये मरोड़ उठे और उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की कि ये बंदा जो है ये लीड नहीं कर सकेगा, इसकी जगह किसी और को बनाते, ये तो बच्चा है, ये है, वो है। उन्होंने कहा कि यानी हम अपनी आंखों से देख रहे हैं, देख सकते हैं और हमें मालूम है कि कौन जो है वो नमूस रिसालत का या ख़त्म नबूवत के एजेंडे के ऊपर चल सकता है, यानी इस TLP की जो क़यादत है इसको संभाल सकता है और आगे लेकर जा सकता है। हम इस बात को खूबी जानते हैं। हमें कोई ये मशवरा ना दे कि फ़लाँ को अमीर लगाएं या फ़लाँ को लगाएं।
ہم نے جو ڈسیزن لیا ہے اور ہم نے سعد حسین رضوی صاحب پر اعتماد کیا ہے اور وہ ہمارے اعتماد پر پورا اترے ہیں اور اترتے ہیں. یہ انہوں نے کہا. انہوں نے کہا کہ لوگوں کا کام ہے باتیں کرنا اور لوگ جو ہیں وہ بڑی بڑی باتیں کرتے بھی ہیں اور کر بھی رہے ہیں, کیونکہ مخالفین کا کام ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ آپ کے اوپر کیا کرتے ہیں, کیچڑ اچھالتے ہیں. جب کیچڑ اچھالتے ہیں تو کیچڑ اچھالنے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ ٹوٹ جائیں. یعنی آپ دیکھیں کہ ابھی الیکشن ہوئے, الیکشن کے بعد کیا ہوا کہ بہت سے جو تحریک انصاف کے لوگ تھے یا اس کے ساتھ ساتھ نون لیگ کے لوگ تھے, پی پی کے لوگ تھے, جو جب وہ ملتے تھے ٹی ایل پی کے کارکنان کو تو وہ کہتے تھے کہ دیکھ لیا آپ نے کتنی نشستیں جیتی, ہم نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ آپ کا یہ جو ووٹ ہے یہ ضائع جائے گا, تو دیکھو آپ کا ووٹ ضائع ہو گیا ہے. تو ان لوگوں کے لیے ریکویسٹ یہی ہے کہ یہ ووٹ ضائع نہیں ہوتا, بلکہ یہ اس ووٹ کا وزن جو ہے نا وہ ہو رہا ہے, اور یہ ایسا وزن ہو رہا ہے کہ اس کا وزن کرنا ہی آپ لوگ جو ہے نا وہ بھول جائیں گے آنے والے چند دنوں میں. آپ دیکھیں ناظرین, آپ بالکل جب میں ووٹ ڈالنے میں بذات خود جا رہا تھا تو مجھے کہا گیا کہ آپ کے حلقے کے اندر آپ کے کینڈیڈیٹ کی جو پوزیشن ہے وہ بہت ویک ہے, وہ آپ کو یعنی آپ اگر ووٹ ڈالیں گے بھی تو آپ کا کینڈیڈیٹ تو نہیں جیت سکے گا اور آپ کا ووٹ ضائع ہو جائے گا. میں نے کہا کہ میری بات سنو, اس حلقے کے اندر میرا کینڈیڈیٹ ہار جائے گا نا, جب اوورآل پورے پاکستان کے اندر کاؤنٹنگ ہوگی, گنتی ہوگی, چاہے وہ ہماری تحریک 50 لاکھ ووٹ لے, چاہے وہ 70 لاکھ ووٹ لے, چاہے وہ 60 لاکھ ووٹ لے, لیکن جب وہ ووٹ لے گی تو ان ووٹ کے اندر تو میرا ووٹ شمار ہوگا نا. یہ میرا وہ نظریہ ہے, اور اس نظریے کے اوپر میں کھڑے ہو کر کیا کرنے جا رہا ہوں, یہ ووٹ ڈالنے جا رہا ہوں. اور میں آنکھیں بھی بند کر کے وہاں پر اگر مہر لگاؤں گا تو یہ جو میرے ہاتھ میں مہر ہے, یہ سٹیمپ جو ہے, یہ اس کرین کے نشان کو ڈھونڈے گی اور ڈھونڈ کر اسی کے اوپر جو ہے وہ لگے گی. تو یہ سید عنایت اللہ شاہ صاحب نے واضح طور پر کہا کہ ہم اپنے اس عظیم لیڈر کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم اس عظیم لیڈر کے ساتھ کھڑے رہیں گے. لوگوں کا کام ہے باتیں کرنا, وہ باتیں کریں, ہمارا کام ہے کام کرنا اور ہم کام کریں گے. انہوں نے کہا کہ جو کتوں کا کام ہے وہ ہوتا ہے بھونکنا, وہ بھونکتے رہتے ہیں, لیکن جو منزل کا راہی ہوتا ہے, جو اپنی منزل کی طرف جا رہا ہوتا ہے, وہ کبھی رکتا نہیں ہے, کبھی ٹھہرتا نہیں ہے. وہ اپنی اس منزل کے اوپر جا کر ہی, اپنے اس ٹارگٹ کے اوپر, اپنے اس ایم کے اوپر جا کر بریک لگاتا ہے. تو اس طرح سے بہت سے آپ کو لوگ بھی ملیں گے, مواقع بھی آئیں گے کہ جب آپ کو بالکل جو ہے نا وہ ایسے سمجھ لیں کہ پریشان کر دیا جائے گا کہ آپ کی جو تحریک ہے وہ ختم ہو چکی ہے یا ختم ہونے والی ہے, یا اس کی اہمیت نہیں ہے, یہ گر چکی ہے, اس کو میڈیا کوریج نہیں دیتا, یا یہ ہو گیا, یہ فلاں ہو گیا. وہ آپ کو ڈسکریج کرتے ہیں. آپ نے اس طرح سے نہیں ہونا, آپ نے مزید جرأت دکھانی ہے, مزید بہادری دکھانی ہے اور اس کے اوپر کام کرنا ہے. آپ دیکھیں گے جو بندہ سب سے زیادہ محنت کرتا ہے, تکلیف بھی اس کو ہوتی ہے جب کسی چیز میں نقصان ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ایک عام کارکن جو ہے یا ایک ضلعی لیول کے اوپر جو بندہ کام کرتا ہے وہ صرف ضلع کے حد تک کام کرتا ہے, اس کو تکلیف تھوڑی کم ہوتی ہے اور اس سے پوچھ گچھ بھی کم ہوتی ہے. جو پھر اپنا صوبے کی یعنی مقام کے اوپر یعنی پوائنٹس کے اوپر کام کرتا ہے, اس سے پوچھ گچھ صوبے تک ہوتی ہے اور اس کو تکلیف بھی تھوڑی کم ہوتی ہے. کیوں؟ اس کے ذمہ وہ ایک صوبہ ہوتا ہے. باقی اگر سندھ کے اندر, کے پی کے اندر, یہ میں مثال دے رہا ہوں آپ کو, ادھر ادھر مزید کچھ ہوتا ہے تو اس چیز کی اس کو یعنی اتنی ٹینشن نہیں ہوتی, کیونکہ وہ ان چیزوں کا جواب دے نہیں ہوتا بلکہ وہ اپنے ہی صوبے کا جواب دے ہوتا ہے. جبکہ جو امیر ہوتا ہے, امیر کا آپ کو معلوم ہے کہ وہ کام کہاں کرتا ہے, پورے یعنی چاروں صوبوں کے اندر کام کرتا ہے, پھر ان ڈسٹرکٹ کے اندر کام کرتا ہے. کیونکہ جہاں پر بھی تحریک کو فتح ہوتی ہے یا شکست ہوتی ہے, جب بھی ووٹ ہوتے ہیں, جب بھی کوئی جلسہ ہوتا ہے, دھرنا ہوتا ہے, لانگ مارچ ہوتا ہے, تو سب لوگ اس امیر سے پوچھتے ہیں, نہ کہ اس ضلعی عہدیدار سے یا اس صوبائی عہدیدار سے. ٹھیک ہے, تو سب سے زیادہ جو سٹرگل ہوتی ہے, جو محنت ہوتی ہے, جو ہارڈ ورکنگ ہوتی ہے, وہ بھی امیر کی ہوتی ہے. تو لہٰذا امیر صاحب کے ساتھ جو ہے نا وہ چلنا چاہیے, وہ جو بھی حکم کرے ان کے حکم کی تعمیل کرنی چاہیے. باقی جو لوگ ایکسپوز ہوئے ہیں اور ان کو ایکسپوز علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کر کے گئے, انہوں نے کبھی بھی اپنے نظریے کا سودا نہیں کیا, اپنے نظریے کے اوپر ڈٹ کر کھڑے رہے, اور اس چیز کی جو گواہی ہے وہ دنیا بھی دے رہی ہے
کہ واقعی اس مرد کلندر نے کبھی سودا نہیں کیا اپنے ضمیر کا، اپنے نظریے کا۔ یہ تھے ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔